الله إلا الله لا إله إلا لا إله بہت زیادہ ہے شخصیت بڑی بڑی ہے آواز تھوڑی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری زیادہ لوگ نامن شیخ الاسلام حضرت فقیر اعجاز الحسنین عالم اسلام کی انتہائی نامور اور ممتاز شخصیت آپ کی زیارت ہی کرو اور تھوڑی دیر بعد آپ دا خطاب ہی سن سو میں نو جملے توجہ کرو تو دسا حضرت صاحب کو مختلف علوم دینی و دنیاوی تا عبور حاصل ہے اے دوست اب آپ پیچھا تھی اور رفیق بھئی جلیت صاحب دے مہربانی کرو دوست اب پیچھا لینڈ لینڈ بڑھو چا لینڈ تمام دوست جس طرح پہلے دریان کے